نار بیٹھا ہے بس ایکڑو شے سواد تو بیا جڑا سند میں بکری شے نظر آیا سبحان اللہ تما دسیا ہے ایران میں اتنی غیرت نہیں نجف میں نہ مکو نہ مدینہ وہ خاص رحمت کیڑی ہے سند کے مٹھان تو راضی بیٹھا جو تو بتایا بتا سبحان اللہ سبری جمل میں بتایا جے جے کے من میں اپا کو بتایا مجھے طاقت لگا کر دیا گیا پیا ہے قدم چومے واپس موٹیو پوچھن وار پچھو ایو تو بدا تکھے ایو قدم گا جو منظر کی لگے سبحان اللہ تو نہ لائندو کہ میں چپ کرے نہ لائندو تو انیا کلاک پڑھنوں بسم اللہ نہ لائندو کہ انیا کلاک پڑھنوں نہ تو میں پانچو ٹائم بھی صحیح کری لو بسم اللہ سلامت رہو ٹائم تے جلدی کر بھی بھی پڑھنیا ہاں سلامت رہو تو نوجوان پوری توجہ تے چاہیا نہ اللہ نے علی حسین اے لگو مکھ قدم گا علی جو وضاحت I'm not looking for